غریب ایوہ شہید ایوہ مظلوم ایوہ مظلوم چھ محرم الحرام کا مرکز جلوس امام بارگاہ مہاجرین سے برآمد ہو چکا ہے، جو اپنے مقررہ راستوں ہلٹن چوک، کنگ گیٹ، بانو بازار، محلہ سادات سے ہوتا ہوا شام کے جو ہے وہ واپس امام بارگاہ جو ہے مہاجرین میں واپس پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ بات کیجیے سیکورٹی کی، تو یہاں پر 150 سے زائد پولیس اہلکار جو ہے وہ یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ جلوس کے آنے جانے والے راستوں کو خاردہ تارے اور کنٹینر لگا کر سیل کیا گیا ہے، جبکہ جلوس میں ہزاروں کے تعداد میں عزادار جو ہیں نواخوانی اور ماتمداری کر کے بی بی زینب سلام اللہ علیہ کو ان کے لٹے خانوادے کا پرسہ پیش کر رہے ہیں، جبکہ جلوس میں پولیس اہلکار کے ساتھ ریسکیو 11-22 اور تنظیم یازارہ مختار فورس کے سمیت فقہ جعفر کے دیگر نوجوان بھی جو ہیں وہ سیکورٹی کے فرائض انجام دے رہے ہیں، جبکہ سی پی ایل سی اور انجمن تاجران کے عہدیداران جو ہیں وہ بھی جلوس میں جو موجود ہیں اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے اپنے فرائض جو ہیں وہ بھی سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ جلوس میں جو ہے وہ ڈی پی او بکر رانا طاہر رحمان خان نے بھی سیکورٹی کا دورہ کیا ہے اور یہاں پہ سیکورٹی کو جو ہے وہ انضامات کو چیک کیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ جلوس جو ہے وہ شام گئے 7 بجے قریب جو ہے وہ یہاں پہ اختتام پذیر ہوگا، اور کسی بھی شر پسندی سے نمٹنے کے لیے پولیس جو ہے پوری طرح متحرک ہے۔ بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے۔ موبائل سروس آپ جانتے ہیں کہ بند ہے۔ چھ محرم الحرام کا جلوس ہمارے بھکر کے جو اہم ترین جلوس ہیں ان میں سے ایک ہے، اور سیکیورٹی کی جہاں تک آپ نے بات کی، الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں 3 لیئر بلکہ 4 لیئر سیکیورٹی بن رہی ہے، وہ پچھلی آپ ادھر سے کناتوں سے دیکھ رہے ہیں، پھر آگے روپ پارٹی ہے، سرچ پارٹی ہے، پھر روپ پارٹی ہے، سرچ پارٹی ہے، اور ہماری پولیس کی سیکیورٹی ہر لیول پہ اس میں شامل ہے۔ پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ روف ٹاپ آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ تقریباً ہر جگہ ہمارے اسی طرح ہم نے روف ٹاپ لگائی ہوئی ہے، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو آرگنائزرز ہیں ہمارے اہل تشیع کے، ان کو بھی شاباش ہے کہ انہوں نے والنٹیئرز بڑے اچھے ارینج کیے ہوئے ہیں، اور وہ ماشاءاللہ سرچنگ ساری وہ کر رہے ہیں، اور ہم جو پولیس ہے وہ آرمڈ ڈیوٹی کر رہی ہیں، پولیس کی جو ٹیمز ہیں، اور جو ہماری سول سوسائٹی ہے، امن کمیٹی ہے، ان کو بھی شاباش ہے، یہ ہمارے ساتھ آپ کے سامنے کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے ہم پوری طرح سے تیار ہیں، بکر پولیس اپنی پوری قوت کے ساتھ انشاءاللہ ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ خیر کرے کہ انشاءاللہ سب ٹھیک رہے گا انشاءاللہ۔ جلوس میں جو ہے وہ سبیلوں کا بھی اہتمام کیا گیا ہے، اور کرونا سوپیز پر بھی سختی سے جو ہے وہ خیال رکھا جا رہا ہے، جبکہ جلوس میں جو ہے موبائل سروس جو ہے وہ بھی بند کی گئی ہے۔ کیمرہ مین وسیم اشرف، کیمرہ تنویر قمر گادی، سوال نامہ نیٹ ورک، بکر۔ سوال نامہ نیٹ ورک، سوال سے جواب تک۔